امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، سردار وہ ہوتا ہے جو دوسروں کے اخراجات برداشت کرے، منافقت نہ کرے، دھوکہ نہ دے، طمع لالچ نہ کرے، قوم کی خدمت کرے۔ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، اگر تم اس وقت مسکرا سکتے ہو جب تم پوری طرح ٹوٹ چکے ہو، تو یقین جانو دنیا میں تمہیں کبھی کوئی نہیں توڑ سکتا۔ قول مولا علی علیہ السلام، کم ترین علم وہ ہے جو زبان پر رہے، بلند ترین علم وہ ہے جو کردار سے ظاہر ہو۔ سبحان اللہ۔ ویورز، اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ میرے یوٹیوب چینل دیدار علی پر نئے ہو تو چینل کو سبسکرائب کرو۔ جزاک اللہ خیرہ۔